अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल कुर्लुस उस्मान की एपिसोड 143 के पार्ट 2 में आप सबको खुशामदीद। बुरहान साहब को यहाँ से भेजने के बाद उस्मान साहब खुद अर्तुगरुल गाजी की कब्र की तरफ बढ़ जाते हैं। इसके बाद कुस्तुनतुनिया दिखाया जाता है जहाँ पर उस्मान साहब के ये सिपाही इस कारवां के बारे में मालूमात निकालने के काम पर आयद होते हैं। सामसा इस ताजर से पूछते हैं कि हम इतनी जल्दी क्यों कर रहे हैं, तो ये कहता है कि मेरा सामान बुनियादी तौर पर ऐशो आराम का है, शहजादी को फौरन निकल जाना चाहिए ताकि बाज़ंतीनी तुर्कों से छुटकारा हासिल कर सकें। तो सामसा कहते हैं कि यकीनन अजीम यसू आपकी मदद करें, हम जल्दी कारवां तैयार कर लेंगे, लेकिन कारवां तैयार करने के बाद इसे कहाँ जाना होगा। तो ये ताजर कहता है फिर तुम कारवां को उरीना के पीछे कारवां सराय तक ले जाओगे और वहाँ से तुम आगे जाओगे। यहाँ पर उस्मान साहब के सिपाहियों को उनकी मतलूबा मालूमात मिल जाती हैं। इसके बाद यानी शहर दिखाया जाता है जहाँ पर दोनों शहजादे मश्क में मसरूफ होते हैं और मश्क करने के साथ ही आपस में बात भी कर रहे होते हैं। अरहान साहब कहते हैं कि सादत खातून कहती हैं कि होलोफिरा उनकी बहू है। अलाउद्दीन कहते हैं कि उन्हें कहने दो, हम तब तक यकीन नहीं करेंगे जब तक हम होलोफिरा से खुद न सुन लें भाई। अरहान साहब कहते हैं होलोफिरा कभी भी महमद को हाँ नहीं कह सकती। तो अलाउद्दीन साहब कहते हैं अगर वो इस्लाम कबूल नहीं करती तो मालहुन अम्मा को राजी करना मुश्किल हो जाएगा। अरहान साहब कहते हैं अगर उसने ऐसा नहीं किया फिर मैं इसे अगवा कर लूंगा। तो अलाउद्दीन साहब कहते हैं रुके भाई, आपको पहले होलोफिरा से बात करनी चाहिए, अगर आप चाहें तो मैं गोंजा खातून से मदद तलब कर सकता हूँ। तो अरहान साहब उनकी बात पर मुस्कुराते हुए कहते हैं कि देखो जरा, इसे तो सिर्फ खातून से बात करने का बहाना चाहिए। इसके बाद शहजादे बड़ी खूबसूरती से अपनी मश्क जारी रखते हैं। यहाँ पर मालहुन खातून और बाला खातून इन्हें देख रही होती हैं। तो मालहुन खातून कहती हैं कि अगर अरहान ने होलोफिरा को राजी कर लिया तो फिर इसे रोकना बहुत मुश्किल हो जाएगा, हमें जल्दी से दुल्हन ढूंढनी चाहिए। बाला खातून कहती हैं उलगन, आप इस काम में माहिर हैं, बाहर से आई लड़कियों में से तो हमें कोई मुनासिब लड़की नहीं मिल सकी, लेकिन अब आप अपनी आंखें और कान अच्छी तरह से खुले रखें और जल्दी से लड़की तलाश करें। तो उलगन खातून कहती हैं कि मैं जरूर ऐसा करूंगी, मैं इन दोनों शहजादों के लिए बहुत खूबसूरत और बेहतरीन लड़कियां तलाश करूंगी। बाला खातून कहती हैं आपको गोंजा पसंद नहीं आई, लेकिन मुझे नहीं मालूम कि ऐसा क्या है जो आप छुपा रही हैं, लेकिन बहर सूरत आप हर सूरत में मुझे आज जवाब देंगी। इतने में यहाँ पर गाजी आ जाता है जो कहता है मुझे खुशखबरी सुनाने दो, जनाब उस्मान ने अपना फैसला सुना दिया है, काई के सामने अब कोई नहीं ठहर सकता। जेर कुताई और बुरहान साहब भी मुस्कुराते हुए आ जाते हैं। जब इनसे पूछा जाता है बुरहान साहब कहते हैं कि ऐसा ही है, अजीम तुर्कों ने हमें इस बात की इजाजत दे दी है और अब से हम एक आजाद रियासत हैं। तो ये तमाम लोग अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। मालून खातून कहती हैं कि हम मुबारक ख्वाब के एक कदम और करीब हैं। तो बाला खातून कहती हैं खुदा का बहुत बहुत शुक्र है जिसने हमें ये दिन दिखाए। वो जगह दिखाई जाती है जहाँ पर अर्तुगरुल गाजी दफन है। यहाँ पर उस्मान साहब पहुंच चुके होते हैं और ये फातिहा पढ़ते हैं और उनके हक में दुआ करते हैं। ये कहते हैं बाबा मेरे सरदार, मेरे पास आपके लिए एक खुशखबरी है, हमारे ख्वाब जो हमने एक साथ देखे थे अब एक हकीकत बन जाएंगे, हमारी एक आजाद और खुद मुख्तार रियासत होगी इंशाल्लाह। मैंने बहुत से जालिमों का मुकाबला किया, बहुत सी मुश्किलात पर काबू किया, लेकिन मैं रास्ते से हटे बगैर आपके पीछे चलता रहा। मैं जानता हूँ अब से ये मुश्किल तर हो जाएगा, हमारी जिम्मेदारियां पहले से बढ़ जाएंगी। मैं जानता हूँ कि अल्लाह हमें ताकत देता है, वो हमारे इंसाफ का इम्तिहान लेता है। ये रियासत का बोझ है जिसे मैं अपने कंधों पर उठाऊंगा। बाबा मुझे डर है कि मैं इसे उठा नहीं सकता। बाबा अवाम मेरी अमानत है, हमारा मुस्तकबिल मेरे पास एक अमानत है, ये मिल्लत तारीख का हिस्सा बनेगी। हम अब किसी पर इन्हिसार नहीं करेंगे, हमारे पीछे कोई खड़ा नहीं होगा, हम अपने तौर पर अब खुद मुख्तार होंगे। आपने मुझे सिखाया था जब कभी बोझ बढ़ जाता आप इस वक्त मुझसे कहा करते कि उठो कौम की खातिर, रियासत की खातिर। जब मैं मुश्किल में पड़ जाता आप कहा करते थे कि बहादुर दिल हमेशा तेज तलवार से बेहतर है। इंशाल्लाह मेरे पास ये दिल है, फतुहात चाहे छोटी हो या बड़ी रुकेंगी हरगिज नहीं। हम पूरी दुनिया में इस्लाम का परचम बुलंद करेंगे। अल्लाह का बहुत शुक्र है, ये आपकी तरफ से मेरे लिए और मेरी तरफ से मेरे बच्चों के लिए अमानत है, परेशान ना हो अर्तुगरुल गाजी। इसके बाद बाला खातून दिखाई जाती हैं जो अपने कमरे में मौजूद हैं। ये अल्लाह ताला से दुआ कर रही होती हैं और कहती हैं कि अल्लाह हमें इंसाफ और रहम के साथ फैसले करने वाला बना दे। मालहुन दिखाई जाती हैं, इनके साथ इनकी बेटी है और ये सरदार के लिए कपड़े तैयार कर रही हैं। मालहुन कहती हैं खुदा का शुक्र है जिसने हमें ये दिन दिखाए, ताकतवर चनार का दरख्त मजबूती से खड़ा है और अब ये हमारी आंखों के सामने दिन रात बढ़ रहा है, हम इसके शाहिद हैं। फिर वो दुआ करती हैं कि या अल्लाह हमें इसके लायक बना। काजी अल्पा जाते हैं जो दोनों शहजादों के पास आकर उन्हें सलाम करते हैं और कहते हैं कि अगर यहाँ पर कोई काम नहीं है तो मुझे सरहदी बाजार जाना है, मैं गोंजा खातून से मिलने जाना चाहता हूँ। इस पर दोनों शहजादे मुस्कुराने लगते हैं और अलाउद्दीन साहब कहते हैं कि नहीं, तुम अभी नहीं जा सकते। तो ये कहता है कि मैं आपसे कह रहा हूँ कि मैं गोंजा खातून से मिलना चाहता हूँ, लेकिन आप एक आशिक को नहीं समझ सकते। जिस पर दोनों शहजादे मुस्कुराने लगते हैं और अरहान साहब कहते हैं कि हम समझते हैं गाजी, हम तुम्हारी मुसीबत को बिल्कुल समझते हैं, हमसे बेहतर तुम्हें कोई नहीं समझ सकता। तो ये गाजी कहता है कि मैं आपके बारे में जानता हूँ शहजादे, लेकिन शहजादे अलाउद्दीन किससे मोहब्बत करते हैं। अलाउद्दीन साहब के चेहरे के तासुरात से गाजी अल्प समझ जाता है और कहता है
آپ وہ خط گونجا خاتون کے لیے آپ نے لکھا تھا۔ یہ علاؤالدین صاحب کو پکڑ لیتا ہے تو علاؤالدین صاحب کہتے ہیں چپ رہو غازی چپ رہو، کیا کوئی شخص اپنے محبوب کے بارے میں اس طرح سے بات کرتا ہے؟ تو یہ اپنی تلوار نکال لیتا ہے اور کہتا ہے کہ آپ اور میں اب سے حریف ہیں علاؤالدین صاحب، یہ بات اپنے دماغ میں اچھی طرح سے بٹھا لیں۔ یہ غازی الپ شہزادے کو سلام کرتا ہے اور بہت ہی غصے سے علاؤالدین صاحب کی طرف دیکھ کر یہاں سے باہر چلا جاتا ہے، جس پر یہ دونوں شہزادے زور سے ہنستے ہیں اور کہتے ہیں کہ میں نے تم سے کہا تھا علاؤالدین تمہارا سب سے بڑا حریف غازی الپ ہے۔ تو علاؤالدین صاحب کہتے ہیں کہ یہ آسان حریف نہیں ہے بھائی، اس نے تقریباً اپنی تلوار نکال ہی لی تھی۔ اس کے بعد زیر کتائی دکھائے جاتے ہیں جنہیں فلیش بیک میں یہ بات یاد آتی ہے کہ انہیں یعقوب صاحب نے یہاں بھیجا ہے اور انہوں نے کہا تھا کہ انہوں نے تمہیں بلایا تو میں نے تمہیں آزاد کر دیا، یعنی شہر جاؤ، میں تمہاری طرف سے خبروں کا انتظار کروں گا۔ زیر کتائی صاحب کبوتر کے پیروں کے ساتھ وہ پیغام باندھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ چلو اور انہیں خوشخبری سنا دو، یعنی انہوں نے یہ پیغام یعقوب صاحب کی طرف یہاں سے بھیج دیا ہے۔ اس کے بعد بالا خاتون دکھائی جاتی ہیں جو اپنے کمرے میں پریشانی میں ٹہل رہی ہوتی ہیں، یہ الگن خاتون کا انتظار کر رہی ہیں۔ جیسے ہی الگن خاتون یہاں آتی ہیں تو یہ کہتی ہیں کہ تم بازار میں مجھ سے کچھ چھپا رہی تھی، اب بولو کیا چھپا رہی تھی، تم گونجا کے بارے میں کیا جانتی ہو؟ تو الگن خاتون کہتی ہیں کہ میں کچھ نہیں جانتی، میں نے کچھ نہیں چھپایا۔ تو بالا خاتون کہتی ہیں کہ الگن مجھ سے جھوٹ مت بولو، اب سچ سچ بتاؤ۔ تو یہ کہتی ہیں کہ شہزادے علاؤالدین اور گونجا خاتون ایک نہیں ہو سکتے، یہ نہیں ہو سکتا کیونکہ گونجا خاتون کے دل میں کوئی اور ہے۔ تو بالا خاتون کہتی ہیں کہ کیا تمہیں اس بات کا یقین ہے، تم کیا کہہ رہی ہو کہ آپ سے یہ گونجا نے خود کہا؟ تو یہ کہتی ہیں کہ نہیں، میں نے اس کی ایک قریبی خاتون سے سنا تھا۔ اس کے بعد الگن خاتون جب یہاں سے باہر جانے لگتی ہیں تو یہ خود سے کہتی ہیں کہ تم نے کتنا بےہودہ جھوٹ بولا ہے الگن۔ اس کے بعد یعقوب صاحب کا خیمہ دکھایا جاتا ہے جہاں پر یعقوب صاحب اپنے خاندان کے ساتھ کھانا کھانے میں مصروف ہوتے ہیں کہ یہاں پر ان کا خاص سپاہی آ جاتا ہے اور آ کر کہتا ہے کہ میرے سلطان یعنی شہر سے جار کتائی نے خبر بھیجی ہے۔ یہ خبر کو کھول کر پڑھتے ہیں تو انہیں پتہ چلتا ہے کہ عثمان صاحب نے اپنی سلطنت کا اعلان کر دیا ہے۔ یہ خبر دیکھ کر یہ کافی پریشان ہو جاتے ہیں اور غصے سے کہتے ہیں یعنی عثمان تم نہیں رکو گے۔ سعادت خاتون کہتی ہیں کیا ہوا یعقوب صاحب؟ تو یہ کہتا ہے کہ عثمان ایک آزاد ریاست کی بنیاد رکھ رہا ہے، اس نے ہمیں للکارا ہے۔ محمد صاحب کہتے ہیں کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، عثمان میں اتنی ہمت کہاں سے آئی، ایک آزاد ریاست کا قیام تنازع کھڑا کر دے گا؟ تو یعقوب صاحب کہتے ہیں کہ یقیناً ایسا ہوگا، اگر تھوڑی سی بھی تقسیم ہوتی ہے تو ہمارے پاس کچھ بھی نہیں بچے گا، سب عثمان کے پاس چلا جائے گا، لیکن میں اس کی اجازت نہیں دوں گا، میں اس مشکل کو جڑ سے اکھاڑ دوں گا۔ پھر یہ اپنے سپاہی سے کہتا ہے کہ تمام حضرات کی طرف قاصد بھیجو، میں چاہتا ہوں کہ وہ سب آج شام حاضر ہو جائیں۔ اس کے بعد یہ یہاں سے چلا جاتا ہے تو محمد سے یہ کہتا ہے کہ یعنی شہر میں موجود اپنے جاسوسوں کو خبر بھیجو اور انہیں آنکھیں کھلی رکھنے کا کہو، ہمیں اڑنے والے پرندے کے بارے میں بھی آگاہ کریں تاکہ ہمیں پتہ چل سکے کہ عثمان کیا کر رہا ہے اور کون اس کے ساتھ ہے۔ اس کے بعد یعنی شہر دکھایا جاتا ہے جہاں پر عثمان صاحب کے بچے انہیں تیار کرنے میں مصروف ہوتے ہیں۔ فاطمہ، علاؤالدین صاحب اور اورحان صاحب مل کر عثمان صاحب کو سلطان کا لباس پہناتے ہیں۔ فاطمہ عثمان صاحب کو دستار پہناتی ہیں تو اورحان صاحب کہتے ہیں کہ آخر کار ہمارا خواب پورا ہو گیا بابا۔ تو عثمان صاحب کہتے ہیں ہاں میرے بچے، میرے دادا سلیمان شاہ اور ارطغرل غازی سے بحیرہ کیسپن سے اہلت تک، اہلت سے حلب تک، حلب سے سرحدی علاقوں تک، یہ وہ خواب ہے جس کے لیے ہم چلے تھے، آج حقیقت میں بدل گیا ہے۔ تو یہ کہتے ہیں کہ خدا کا شکر ہے، کائی اب آزاد ہیں۔ اورحان صاحب کہتے ہیں ہمیں ابھی بہت طویل سفر طے کرنا ہے، دنیا بہت بڑی ہے میرے حضور۔ تو عثمان صاحب کہتے ہیں ہم ضرور چلیں گے لیکن راستہ کٹھن ہے، ہم اکیلے نہیں چل سکتے۔ پھر یہ علاؤالدین اور اورحان صاحب سے ان کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ بتائیں آپ کی کہانی کہاں تک پہنچی؟ تو یہ کہتے ہیں کہ ہم یہ معاملہ حل کر لیں گے، ہم یقیناً اس معاملے کو بھی حل کریں گے اور ریاست کو بھی فروغ دیں گے، ہمارے دل میں جو کچھ ہے ہمیں ضرور ملے گا۔ اس کے بعد بران صاحب آتے ہیں اور آ کر بتاتے ہیں کہ کائی قبیلے کے تمام سرداران پہنچ چکے ہیں تو عثمان صاحب خوش آمدید کہتے ہیں۔ اس کے بعد یعقوب صاحب کا خیمہ دکھایا جاتا ہے جہاں پر یعقوب صاحب نے تمام سرداران کو جمع کر رکھا ہوتا ہے۔ یعقوب صاحب کہتے ہیں کیا آپ کو صورتحال کا علم ہے، عثمان صاحب نے اپنی آزاد ریاست کا اعلان کیا ہے۔ یہ سن کر تمام سرداران حیران رہ جاتے ہیں۔ یعقوب صاحب کہتے ہیں اگر آپ اس کا ساتھ نہ دیتے اور اس کے پیچھے کھڑے نہ ہوتے تو آج یہ اتنی بڑی جرات نہ کر سکتا، اگر آج تقسیم ہوتی ہے تو آپ اس کے ذمہ دار ہیں۔ ایک سردار کہتے ہیں تو آپ نے کچھ نہیں کیا یعقوب صاحب؟ یعقوب صاحب کہتے ہیں میں نے جو کچھ بھی کیا اپنے لوگوں کے لیے کیا، اب بتائیں عثمان نے کیا کیا؟ وہ ہماری بدولت بچا ہوا تھا، کیا تمہیں لگتا ہے کہ یہ خبر سن کر منگول اور بازنطین انہیں زندہ رہنے دیں گے؟ وہ اپنے لوگوں کو قربان کر دے گا۔ اب نئے قاعدے بنانے کا وقت آ گیا ہے، آپ میں سے ہر ایک 3000 جنگجوؤں کو اکٹھا کرے گا اور ان کو مشرق میں حفاظت کے لیے بھیجے گا، گشت بڑھے گی، ہماری حدود واضح ہو جائیں گی۔ پھر یہ کائنوماز سے کہتے ہیں تو یہ کہتا ہے کہ سونا اندر لے آؤ سپاہیوں، سپاہی سونے کے صندوقوں کے ساتھ کمرے میں آ جاتے ہیں۔ یعقوب صاحب کہتے ہیں کہ یہ سرحدی بازار کا وہ سونا ہے جو آج تک جمع کیا گیا ہے، 3000 بہادروں کے اخراجات میں خود ادا کروں گا، باقی آپ ادا کریں گے۔ جہاں تک محصولات کی بات ہے میں نے اس سال کے محصولات معاف کر دیے ہیں۔ تو تمام لوگ شکریہ ادا کرتے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ آپ کی عمر دراز ہو سلطان۔ پھر یعقوب صاحب کہتے ہیں حضرات جنگ کا بوجھ بھاری ہوگا، اپنے جنگجوؤں کو حفاظت کے لیے بھیجیں، باقیوں کو اکٹھا کریں، ہم بازنطینیوں پر حملہ کریں گے جیسا کہ ہم نے پہلے کیا تھا، پہلے دن کی طرح پرجوش، لیکن اس فتح میں عظیم گرمیان بھرپور ساتھ دے گا۔ تو تمام لوگ کہتے ہیں آپ کی عمر دراز ہو۔ یعقوب صاحب کہتے ہیں میں آپ سے بدلے میں صرف ایک چیز مانگتا ہوں، مکمل صداقت، اور اس کے بعد یہ اپنا ہاتھ بڑھا دیتے ہیں۔